बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आज हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि किताब जेंटलमैन बिस्मिल्लाह के मुसन्निफ जनाब कर्नल अशफाक हुसैन हमारे साथ हैं। अच्छा, हमने ये सोचा है जी कि इस किताब को हम आपकी खिदमत में आवाज़ की सूरत में पेश करें, और आवाज़ भी इस तरह से कि कर्नल साहब ख़ुद ही इस किताब को जो हैं वो पढ़ेंगे, और इसको ऑडियो शक्ल में भी और जहाँ तक हो सकेगा हम इसको वीडियो में भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। कर्नल साहब, ज़रा इस किताब के टाइटल पे बात करते हैं, जेंटलमैन बिस्मिल्लाह, ये क्या बना हुआ क्या है, और मुझे ज़रा सा समझाएं ना टाइटल भी। देखिए, इसमें असल में एक हेलमेट है और एक शख्स जो है ना वो उसके हाथ में एक कागज़ है। असल में ये कागज़ जो है ना ये असल में उसकी एक डिग्री है। अच्छा जी। और गोया इसका ये है कि मतलब इसका ये है, इसका मतलब ये है कि ये शख्स जो है अपनी तालीम मुकम्मल हासिल कर चुका है। अच्छा जी। और अब वो डिग्री लेकर वो हेलमेट के अंदर दाखिल हो रहा है। अच्छा, ठीक है। तो ये हेलमेट जो है ना ये मिलिट्री लाइफ को एक तरह का सिंबल है, उसका सिंबल है मिलिट्री कि वो मिलिट्री लाइफ में दाखिल हो रहा है। ठीक है। तो जिंटे में बिस्मिल्लाह मीन्स के बिस्मिल्लाह इसके पेश लफ्ज़ से शुरू करेंगे आप इसका। हाँ, इसका जो पहला दिबाचा मैंने लिखा था जब ये पहली दफ़ा शाया हुई तो उसका ये दिबाचा मैंने लिखा था, उसका अनुमान था बायसे तहरीर आके। अच्छा जी। नई अफसरी में एक नशा सा होता है, खुमार किसी कैफियत, सुरूर का सा कैफ, कमीशन मिलने के बाद की बात है, हम अभी इब्तदाई कैफियात ही में थे कि ब्रिगेड हेडक्वार्टर से निकाल कर हमें एक इन्फेंट्री यूनिट के साथ मुंसलिक कर दिया गया जो मौसम सरमा की फ़ौजी मशकों में मसरूफ़ था। सो अफसरी मिलने के बाद सरमा की पहली रुत कुछ इस तरह से आई कि चांदनी रातों में पुरसरार सायों के रूप में हम सहराओं की खाक छनते फिरते थे, चांद बादलों की ओट में छुपता तो हम दरख्तों के किसी झुंड से नमूदार होकर दुश्मन की कमीन गाहों पर टूट पड़ते, बदलियां उमट उमट कर आती तो हमें वादियों में बिखरा हुआ पाती, सूरज तुलू होता तो हमारे मुख्तलिफ दस्ते दुश्मन की तलाश में रवानगी के लिए तैयार होते, सारा सारा दिन घात लगाए दुश्मन के मुंतज़िर रहते और रातों को उसकी सुनगुन लेने के लिए चारों तरफ फैल जाते, दुश्मन की निशानदही पर ज़ोरदार हमलों के मंसूबे बनते, उसकी क़ुव्वत में गैर मामूली इजाफे पर दिफाई सूरत हाल पर गौर किया जाता। मज़े में थे एम्पायर हजरात, चमकते चांद सितारों से मुज़य्यन, कलफ लगी वर्दियों में मलबूस, बाजुओं पर मखसूस पट्टियाँ लगाए मैदान कारजार में बेखतर घूमते फिरते, कभी हमारे हमलों को जुर्रतमंदाना इकदाम करार देकर दुश्मन के तहस नहस होने का ऐलान कर दिया जाता, और कभी दुश्मन की चालों को मौसर बनाकर हमारी पूरी की पूरी कंपनियां शहीद करवा दी जाती। गालिबन शायर ने फ़ौज के इन्हीं अंपायर हजरात के बारे में कहा था, वो निगाह उनकी मजाज थी, कभी झुक गई कभी उठ गई, तो रईस हमसे यही हुआ, कभी जी उठे कभी मर गए। हम मरने जीने की इन्हीं मशकों में मसरूफ़ थे कि एक दिन ब्रिगेड हेडक्वार्टर से फौरी बुलावे का प्याम आया, दुश्मन को हमने उसके हाल पर छोड़ा और वापस रवाना हो गए। हेडक्वार्टर आकर मालूम हुआ कि GHQ में हमारी खिदमात की अशद ज़रूरत है और फौरी तौर पर रावलपिंडी तलब किया गया। हमारी पोस्टिंग फ़ौज के महकमा ताल्लुकात आमा में हुई थी। बस यहीं से इस किताब की वजह नुज़ूल का आगाज़ होता है। ISPR से एक हफ्ते रोज़ा रिसाला निकलता है, हिलाल बहुत पहले से निकल रहा है। बुनियादी मकसद थके आ रहे फ़ौजियों को हल्का फुल्का लिटरेचर और इर्द गिर्द की खबरें फराहम करना है। अदब के गुरु मंदरों तक शायद इसकी रसाई न हो, लेकिन ज़माना शाहिद है कि इसी हिलाल की मार्फत दुनिया अदब के उफक पर बहुत से हिलाल तलू हुए। कर्नल मोहम्मद ख़ान के फ़ौजी कदोकामत से एक अदीब का सुराग लगाने की जिम्मेदारी हिलाल ही पर आयद होती है कि उसके एडिटर के मुसलसिल तकाजों से तंग आकर उन्होंने बजंग आमद लिख डाली। कर्नल सिद्दीक सालिक के मुकद्दर में दोजख का सफ़र तो खैर लिखा ही था, यानी उनकी किताब के हवाले से है कि उन्होंने अपनी किताब जो लिखी थी उसका टाइटल था हमा यारा दोजख, वो इस पाकिस्तान के बारे में था।
تو اس کے حوالے سے یہ کرنل صدیق صالح کی زندگی میں کتاب آئی تھی. کرنل صدیق صالح کے مقدر میں دوزخ کا سفر تو خیر لکھا ہی تھا, جانے سے پہلے وہ یہیں مقیم تھے اور کیپٹن سہولت رضا کو آئی ایس پی آر والے نہ اچک لیتے تو وہ کاکولیات لکھنے کی بجائے شاید ساری عمر توپوں کی مالش کر کر کے ہی گزار دیتے. کہ پی ایم اے میں ان کی تربیت کے بعد فیصلہ یہی ہوا تھا کہ سہولت توپ چلائے گا. زیر نظر کتاب کی اشاعت کی تہمت بھی ایڈیٹر ہلالی کے سر ہے. ہم آئی ایس پی آر میں نازل ہوئے تو اکرام قمر ایڈیٹر تھے, وہ ہمیں لکھنے کی ایک راہ سجا گئے. جناب محمد یونس آئے تو بڑی باقاعدگی کے ساتھ ہم سے کچھ نہ کچھ لکھواتے رہے, اور یہی کچھ نہ کچھ آج زیر نظر کتاب کی شکل میں حاضر ہے. شکریہ ہلال. یہاں آئی ایس پی آر کے کیمرہ مین ریاض احمد اور سابق فوٹوگرافر مسعود پرویز کا ذکر ضروری ہے. ہماری مشق ستم کے پہلے ٹارگٹ یہی دو حضرات تھے کہ ہم جو کچھ لکھتے اسے جبرن انہیں سنایا کرتے. بحیثیت انچارج فلم اور فوٹو سیکشن کے انہیں سامعین بنانا ہم اپنا حق سمجھتے تھے, لیکن جس صبر سے انہوں نے یہ اضافی ڈیوٹی انجام دی اس پر بجا طور پر وہ شکریہ کے مستحق ہیں. یہ اس کی تاریخ 16 مئی 1989 لکھی ہوئی ہے. یہ گویا میری پہلی کتاب, مجھے خود بھی یاد نہیں تھا. اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کی پہلی کتاب کب آئی, تو آج اس کو پڑھ رہے ہیں تو سمجھ میں آیا کہ یہ پہلی کتاب کا دیباچہ ہم نے 16 مئی 1979 کو لکھا تھا. اچھا, اس کے بعد یہ 4 ایڈیشن الحمدللہ اس کے بڑے جلدی شائع ہو گئے. تو جب اس کے 4th ایڈیشن کی نوبت آئی تو پھر ہم نے اس پہ ایک دوبارہ اس کا ایک دیباچہ لکھا. جینٹلمین بسم اللہ لکھ کر ہم نے اردو ادب کی شگفتہ تحریروں میں جو نئے گل کھلائے تھے, اور صحافتی حلقوں کی طرف سے جنہیں متبسم اضافوں کا نام دیا گیا تھا, اس کے لیے بجا طور پر ہم شکریہ کے مستحق تھے. اور یہ شکریہ قارئین کے دھنک رنگ خطوط, اخباروں اور ادبی رسائل میں تیکھے تبصروں اور دوستوں کی جھوٹی سچی تنقید کی شکل میں وصول ہوا. اس سب کچھ کے باوجود اس کے 4th ایڈیشن کی نوبت آ گئی ہے. حالانکہ پہلے ایڈیشن کی اشاعت ہی پر کچھ دوستوں نے یہ مشورہ دیا تھا کہ اس کا دیباچہ کسی بڑے ادیب سے لکھواؤ. شروع کی بات تھی, ہمیں ان کی باتوں میں وزن محسوس ہوا. ایک دو بڑے ادیبوں کا کھوج لگایا, اور پھر اس کے باوجود کہ بہت عرصے سے ہمارے ادب میں دیباچہ یا تبصرہ لکھنے کے لیے اصل کتاب کے مسودے کی قطن ضرورت نہیں پڑتی, مصنف کے نام اور اس کے اصل کام کی بنیاد ہی پر یہ فیصلہ کر لیا جاتا ہے کہ تبصرہ کس قسم کا ہو. ہم نے کتاب کے چیدہ حصوں کا مسودہ ان کی خدمت میں پیش کر دیا. تب ہم پر یہ انکشاف بھی ہوا کہ بڑے ادیب تو لکھنے میں بڑا وقت لگاتے ہیں. جب تک ہمیں یہ چند سطحی دیباچے یا تبصرے وصول ہوتے, سلمانی صاحب نے بڑی تگدو کے بعد کتاب کے لیے جو کاغذ فراہم کیا تھا گل چکا ہوتا. جو 2-4 بک سیلرز کتاب کی نکاسی کے لیے تعاون پر آمادہ ہوئے تھے مکر گئے ہوتے, اور ادب کے شیدائی جن اکے دکے طلبہ کو ہم نے پرزور گفتگو کے ذریعے آنے والی کتاب کی خریداری کے لیے تیار کر رکھا تھا, ادب کی دنیا میں ہونے والے اس دھماکے کے بارے میں مایوس ہو گئے ہوتے, اور اپنا بچا کھچا جیب خرچ گھٹیا کتابوں کی خریداری پر صرف کر ڈالتے, اور ادھر گیس ہوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ تھی. اردو ادب میں اس کتاب کی کمی شدت سے محسوس کی جا رہی تھی, اور اس کمی کو دور کرنے کی تمام تر ذمہ داری ہم اپنے شانوں پر محسوس کر رہے تھے. ان تمام باتوں کے پیش نظر ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ جہاں اتنی خوبصورت کتاب لکھی ہے وہاں ایک مختصر سا دیباچہ بھی خود ہی تحریر فرمائیں. الحمدللہ کہ کتاب کے ساتھ ساتھ قارئین کو دیباچہ بھی پسند آیا. ایک دو تبصرہ نگاروں نے تو بطور خاص دیباچے کی خوبصورتی کا ذکر کیا. اس پسندیدگی کے پیش نظر جینٹلمین بسم اللہ کے 4th ایڈیشن کے اس مبارک موقع پر ہم یہ دیباچے مزید لکھ رہے ہیں تاکہ سند رہے, اور مطبوعہ اور آگ کی تعداد بڑھ جانے کی شکل میں سلمانی صاحب کو کتاب کی قیمت بڑھانے کا ایک جائز سا جواز مل سکے, ورنہ کاغذ کی قیمت کی گرانی اور چھپائی کے اخراجات بڑھ جانے جیسے عذر ہائے لنگ تو آپ جانے ناشران کے پاس ہمیشہ سے موجود رہے. یہ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی جو زندگی ہے
اس کے ہر پہلو کے بارے میں میں نے ایک باب لکھا ہے. لیکن یہ جو ہے یہ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں جانے سے پہلے جو ابتدائی انٹرویو ہوتا ہے یہ اس کی رداد ہے اور اس کا عنوان ہے پہلی ملاقات. مسلح فوج پاکستان آپ کے لیے چشم براہ ہیں. فوج کو آپ ایسے مستعد نوجوانوں کی ضرورت ہے. اگر کچھ کر گزرنے کی تمنائیں دل میں مچلتی ہیں تو آپ کا مقام فوج کے اندر ہے. صاحبو، ایک وقت تھا جب نظر سے گزرنے والا ہر ایسا اشتہار ہم سے کچھ کہتا سنتا محسوس ہوتا. کھیلنے کھانے کے دن ہوں تو سنی ان سنی کرنا معمول کی بات ہے، لیکن مسلح افواج کا سارے کام چھوڑ چھاڑ کر ہمارے لیے چشم برا ہو جانا اور ذہانت و مستعدی کے نام پر بار بار ہمیں پکارنا اتنی معمولی بات نہ تھی جسے آسانی سے نظر انداز کیا جاتا. ہم نے اس والہانہ پکار کا جواب دینا ضروری سمجھا. متعلقہ فارم منگوائے، لیکن انہیں پر کرنے بیٹھے تو محسوس ہوا کہ اس سے کہیں زیادہ آسان کام تو اپنی سوانح عمری لکھ ڈالنا تھا. اتنے بہت سے فارم، ہر صفحے پر بے شمار کالم اور ہر کالم میں قطار در قطار خانے. مقصد ان سب کا نہایت باریکیوں سے ہمارے بچپن کے حالات سے اب تک کے واقعات جاننا تھا. تفصیلات تو بے شمار تھیں. مختصراً یوں سمجھیے کہ ہم نے لکھا، تیرے بنا جو عمر بتائی، تیرے بنا جو عمر بتائی بیت گئی، اب اس عمر کا باقی حصہ تیرے نام. درخواست دائر کرنے کے کافی دن بعد کی بات ہے کہ ایک نامہ جی ایچ کیو سے ہمارے نام آیا. مضمون اس کا کچھ اس طرح کا تھا کہ اپنی خدمات فوج کے لیے وقف کرنے کا شکریہ، لیکن فلاں تاریخ کو فلاں جگہ ہمارے نمائندوں سے تو مل لیجئے. یہ گویا ابتدائی مذاکرات یعنی پریلیمنری انٹرویو کی دعوت تھی جو ہم نے خندہ پیشانی سے قبول کر لی. ان مذاکرات کا دعوت نامہ اگرچہ کوئی غیر معمولی بات نہ تھی، لیکن پھر بھی بہت سے لوگ میری شکل دیکھنے آئے. کچھ لوگوں نے دانتوں تلے انگلیاں کاٹیں، کچھ نے نصیحتوں سے نوازا. ایسے لوگ بھی ملے جو ان مرحلوں سے بار بار گزرے تھے اور بقول ان کے بالآخر انہیں منتخب تو کر لیا گیا تھا، لیکن پھر ان کا فوج سے جی کھٹا ہو گیا تھا. یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ جی کھٹا کھٹے انگوروں کی وجہ سے ہوا تھا یا کسی اور وجہ سے. تاہم ہمیں تابڑ توڑ مشوروں سے نوازنے میں انہوں نے کوئی کمی نہ کی. ایک صاحب نے بتایا کہ پہلی دفعہ کی بات ہے، میں کمرے میں داخل ہوا تو ایک قلم فرش پر پڑا ہوا تھا. انہوں نے کہا یہ قلم اٹھا دیجئے. میں نے قلم اٹھا کر انہیں دے دیا. انہوں نے مجھے واپس کر دیا اور کہا کہ آپ افسر نہیں بن سکتے. مزید تفصیلات پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ ایسی حالت میں قلم نہیں اٹھانا چاہیے، چپڑاسی کو بلا کر اس سے اٹھوانا چاہیے. افسر بھی کہیں خود گرے ہوئے قلم اٹھاتے ہیں. ایک اور صاحب نے اس کے بالکل برعکس کہانی سنائی. قلم انہیں بھی فرش پر پڑا ہوا ملا تھا، لیکن کسی نے انہیں قلم اٹھانے کے لیے نہیں کہا، نہ انہوں نے خود کوئی توجہ دی، بس وہ اسی وجہ سے رہ گئے. ہم نے وضاحت چاہی تو بتایا کہ ہمارے قلم نہ اٹھانے کا مطلب یہ تھا کہ ہماری قوت مشاہدہ بڑی کمزور ہے. ایک صاحب نے اپنا تجربہ بتایا کہ میں انٹرویو کے لیے گیا تو انہوں نے ایک کرسی پر بیٹھنے کو کہا. میں بے دھڑک بیٹھ گیا اور فرش پر آن رہا کیونکہ کرسی ٹوٹی ہوئی تھی. ہمیں فوج کی قسم پرسی اور غربت پر رونا آیا کہ امیدواروں کے لیے انہیں دو چار اچھی کرسیاں بھی نہیں مل رہی تھیں. ہم ان کے ساتھ اظہار افسوس کرنے ہی والے تھے کہ انہوں نے وضاحت پیش کی کہ کرسی پر بیٹھنا بھی تو امتحان میں شامل ہے، اس کا معائنہ کرنا چاہیے. بغیر معائنے کے بیٹھنے کا مطلب ہے کہ آپ لاپرواہ ہیں اور لاپرواہوں کے لیے فوج میں کوئی جگہ. اس طرح کی بہت سی داستانیں سنتے سنتے بالآخر انٹرویو کا دن آ پہنچا. صبح کا سہانا وقت تھا جب ہم خرامہ خرامہ گنگناتے ہوئے اس عمارت میں پہنچے جہاں انٹرویو منعقد ہونا تھا. ایک بڑے سے حال میں بہت سے امیدوار جمع تھے. تیز تیز باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں، لیکن جو ہی ہم دروازے پر پہنچے تو حال میں ایک خاموشی چھا گئی. کچھ گھبراہٹ سی ہوئی،
لیکن پھر اطمینان سے ہم نے ایک نشست سنبھال لی. وہاں بیٹھ کر معلوم ہوا کہ لوگ کسی افسر کے منتظر ہیں جو انٹرویو کے آغاز کا اعلان کرے. ہم بھی شامل منتظرین ہو گئے. پھر ہر ایک آہٹ پر ہم سمجھے کہ شاید اب وہ آئے ہیں, لیکن پھر انکشاف ہوتا کہ یہ وہ نہیں ہیں, یہ ہیں جو ہمارے ہی درمیان آ کر بیٹھ گئے ہیں. انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں تو ایک ایک امیدوار کو بلایا جانے لگا. حکم یہ تھا کہ انٹرویو کے بعد امیدوار حال میں واپس نہ آئیں بلکہ ایک اور سبزدار میں انتظار فرمائیں. اب ہوتا یوں کہ اندر سے جو ہی کوئی امیدوار برآمد ہوتا اسے گھیر لیا جاتا. کیا پوچھا تھا, کیوں پوچھا تھا, کیسے پوچھا تھا, وہ کچھ جواب دینے کی کوشش کرتا تو سوالات میں اور اضافہ ہو جاتا. تب وہ لب ہلاتا, بڑبڑاتا اور خشمگی ہوتا ہوا سبزہ زار کی طرف بڑھ جاتا, جیسے کالج سے گھر کو لوٹ رہا ہو ایک بے وفا. ہماری باری بھی آ ہی گئی, نام پکارا گیا تو وہ ساری کہانیاں جو ہمیں سنائی گئی تھیں بیک وقت یاد آ گئیں. انہیں ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کرتے ہوئے ہم متعلقہ کمرے میں داخل ہوئے. نہ چاہتے ہوئے بھی نظروں سے فرش کا جائزہ لیا, کہیں کوئی گرا پڑا قلم. خوشی ہوئی کہ فرش صاف تھا, لیکن یہ خوشی فوراً کافور ہو گئی. نظریں جلی ہوئی ایک دیا سلائی سے جا ٹکرائی تھی. پہلے سوچا کہ اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں ڈال دے, ہمارے بارے میں نفاست پسند ہونے کا احساس تو ہوگا بورڈ کو, لیکن پھر ذہن میں ایک تنبیہ ابری کہ خاک روب ذہنیت کا لیبل بھی تو چپکایا جا سکتا ہے اس حرکت پر. سو قارئین کرام, دیا سلائی بیچاری جہاں پڑی تھی وہیں پڑی رہی, اور ہم اس بورڈ کی طرف بڑھ گئے جو امیدواروں سے انٹرویو کے مارکے سر کرا رہا تھا. بہت نیاز مندی سے سلام پیش کیا, جواب میں تشریف رکھنے کو کہا گیا. ہم نے کرسی کی جانب دیکھا اور خوف کی ایک لہر پورے جسم میں دوڑ گئی. کرسی پر ایک گدی رکھی ہوئی تھی, یا الہی کرسی سلامتی ہو. کرسی کا معائنہ کرنے کی حرکت کچھ غیر پارلیمانی سی لگی, اور خدا پر بھروسہ کرتے ہوئے ہم اس پر براجمان ہو گئے. کرسی سلامت تھی. ابھی ہم خود کو کسی نہایت ہی عالمانہ قسم کے سوالات کے لیے تیار کر رہے تھے کہ پہلا سوال آیا, آپ کا نام اشفاق ہے؟ جی یس سر. جواب خود بخود ہونٹوں سے پھسل گیا, اور پھر اچانک دھڑکنیں تیز ہو گئیں. بھئی ہمارا نام تو اشفاق حسین ہے, جواب ادھورا رہ گیا. ابھی ہم خود کو پریشان کرنے کی کوشش ہی میں مصروف تھے کہ سوال ہوا, ایم اے ہیں آپ؟ جی. کیا مضامین رہے ہیں زیر مطالعہ؟ اس طرح کے چند بے ضرورت سے سوال ہوتے رہے. سنی سنائی روایات سب جھوٹی ہوتی نظر آ رہی تھی کہ اچانک سوال آیا, بھئی یہ جوزف فار لینڈ ایران میں کیا کر رہے ہیں؟ جی فار لینڈ. جی جی یہ فار لینڈ. معاف کیجیے گا, میں ان کا رشتہ دار ہوں, نہ کوئی پرسنل سیکرٹری, مجھے کیا معلوم. ایک مختصر سا کہکا بلند ہوا, لیکن اصرار جاری رہا کہ بتائیے فار لینڈ ایران میں کیا کر رہے ہیں. موصوف کبھی پاکستان میں امریکہ کے سفیر رہے ہیں, اتنا تو ہمیں معلوم تھا, لیکن ان دنوں وہ ایران پہنچے ہوئے تھے یہ ہمیں بورڈ کی زبانی معلوم ہوا. وہ وہاں کیا کر رہے تھے, جانے بورڈ کے ارکان کو اس سے کیا دلچسپی پیدا ہو گئی تھی. بڑی مشکلوں سے انہوں نے یہ یقین دلایا کہ بین الاقوامی معاملات میں محترم فار لینڈ کی اہمیت اگر ہے تو بس اتنی ہی کہ ہمیں یہ معلوم ہو کہ وہ آج کل کہاں ہیں. انہیں اس سے زائد اہمیت دینا سراسر زیادتی ہے. غالباً ہماری بات مان لی گئی. سوال آیا, آپ جغرافیہ کے طالب علم رہے ہیں؟ جی. جی خوش ہوا کہ مطلب کے مضمون پر آ رہے ہیں. اچھا سورہ اصل کا ترجمہ سنائیے. ذہن جو دنیا کے نقشوں کو ترتیب دینے میں مصروف تھا یک دم تلپٹ ہو گیا. سوال سمجھ میں تو آ گیا, لیکن شک ہوا کہ جغرافیہ کے ناطے سے سورہ اصل کا ترجمہ نہیں مقام نزول پوچھ رہے ہوں گے. سو جواب تھا کہ یہ مکی سورت ہے. بالکل درست ہے, اب ترجمہ بھی ارشاد فرمائیے نا. ہم نے ترجمہ ارشاد فرمایا کہ کچھ بے لوس بزرگ زورا زوری ہمیں تھوڑی بہت عربی سکھانے میں کامیاب ہو ہی گئے تھے. اب خیال تھا کہ اسلام کے موضوع پر کوئی بات چیت ہوگی,
سو ذہن میں قرآنی آیات ابھرنے لگیں، صحابہ رضی اللہ عنہم کا دور یاد آنے لگا، اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی و مدنی زندگی کے مشہور واقعات یاد کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ لیکن سوال آیا، انڈونیشیا کی مشہور پیداوار کیا ہے؟ پہلے تو سخت غصہ آیا کہ کیا اٹھ پٹانگ سوالات پوچھ رہے ہیں۔ جی میں آیا کہ پوچھوں کہ کیوں صاحب، یہی سکھایا گیا ہے آپ کو فوج میں؟ نظم و ضبط سے یہی ذہنیت تشکیل ہوئی ہے آپ کی؟ ترتیب نام کی بھی کوئی چیز ہوتی ہے؟ ذرا سلیقے سے سوال کیجئے نا۔ ایک صاحب نے کہ ماہر نفسیات دکھائی پڑتے تھے، غالباً ہمارے خیالات پڑھ لیے، بولے شاید آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ کہنا تو ہم بہت کچھ چاہتے تھے، لیکن صرف اتنا کہا، اور وہ بھی دل میں، کہ گمان نہ کر کہ مجھے جرأت سوال نہیں، فقط یہ ڈر ہے تجھے لاجواب کر دوں گا۔ سو بورڈ کے معزز ارکان ہم سے یہی سلوک کرتے رہے کہ ذکر ہوتا پریچے رہا لوگوں کا، اور سوال آتا کیوں جی، اسلام علم نجوم کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ بات ہوتی بین الاقوامی معاملات میں بڑی طاقتوں کے کردار کی، کہ کوئی صاحب پوچھتے کبھی آپ کے ڈیڈی اور ممی میں لڑائی ہوئی ہے؟ ہم بہت جلدی یہ سمجھ گئے کہ علم سے زیادہ یہ اعصاب کا امتحان ہے، جو اس وقت خاصے مضبوط واقع ہوئے تھے۔ آخر کار ہمارے نام الاٹ سوالوں کا کوٹا ختم ہوا، اور ہمیں جانے کی اجازت مرامت فرمائی گئی۔ ہم نے نہایت سعادت مندی سے سلام عرض کیا اور رخصت ہوئے۔ یہ تھی فوج سے ہماری پہلی ملاقات، جس کے نتیجے میں قائم ہونے والی شناسائی ابھی تک جاری ہے، اور اس شناسائی کے حوالے سے ہم اس بات کے مستحق قرار پاتے ہیں کہ فوج میں آنے والوں کو نیم حکیم جیسے مشورہ نوازوں سے بچ جانے کی تلقین فرمائیں۔ سو اے وہ لوگوں کہ جنہیں اپنے شانوں پر ستاروں کی جگمگاہٹ عزیز ہے، ہماری بات غور سے سنو۔ فوج کو سیدھے سادے عام سے انسانوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور بس۔ آئندہ آپ کو کبھی فوج سے بلاوا آئے تو یقین رکھنا، انٹرویو لینے والے حضرات زیادہ سے زیادہ لوگوں کو منتخب کرنا چاہتے ہیں۔ بھلے مانس لوگوں کو مسترد کرنے کی کوئی ہدایت انہیں کہیں سے وصول نہیں ہوتی۔ پھر ان کے سامنے جانے کے لیے علم کے کسی بحر زخار میں غوطے لگا لگا کر پہلے سے موجود معلومات کو دریا برد کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ جو کچھ ہیں وہ بتائیے، دم پخت آپ کو فوج خود کر لے گی۔